Episode 24. Hazrat Labeed bin Rabiya Aamri radhiyallahu anhu. Abu Aqil Labeed bin Rabiya Aamri radhiyallahu anhu ka shumar jahili Arab ke un shura mein hota hai jo izzat aur shohrat ke aasman par aaftab bankar chamke aur duniya ne unhein Umra bin Qais Nabiga Zubiani Zuhair bin Abi Salma Amr bin Al-Kulsum Aisha bin Qais aur Tarfa bin Al-Abd jaise namwar shura ki saf ka shair taslim kiya. Labeed رضی اللہ عنہ کی عظمت کی اس سے بڑی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ خود سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بعض اشعار پر اظہار پسندیدگی فرمایا. وہ ان سات شعراء یعنی اصحاب المعلقات یا المزحبات میں سے ایک تھے جن کے قصائد زمانے جاہلیت میں اہل مکہ نے کعبے میں آویزاں کر رکھے تھے. Labeed رضی اللہ عنہ کا نسب نامہ یہ ہے: Labeed bin Rabiya bin Amir bin Malik bin Jafar bin Kalab bin Rabiya bin Amir bin Sa'sa Amiri. Labeed رضی اللہ عنہ کے والد Rabiya bin Amir اپنے قبیلے کے رؤساء میں سے تھے اور جود و سقا میں اپنا جواب نہیں رکھتے تھے. بیسیوں غربا و مساکین ان کے دسترخوان پر پرورش پاتے تھے اور ان کی اس فیاضی اور سیر چشمی نے انہیں قوم کی طرف سے ربیع المقترین کا خطاب دلایا تھا. Labeed رضی اللہ عنہ اسی نامور باپ کے خلف الرشید تھے. فیاضی اور غریب پروری انہوں نے باپ سے ورثے میں پائی اور تمام عمر اسے بڑی شان اور وقار سے نباہا. اس کے علاوہ وہ شجاعت و شہامت شہ سواری سلامتی طبع اور راست بازی جیسے اوصاف سے بھی آراستہ تھے. ان کو اوائل عمر ہی سے شعر و شاعری سے لگاؤ تھا. عہد شباب میں ایک دفعہ اپنے چچاؤں کے ساتھ نعمان ابو قابوس کے دربار میں گئے تو وہاں عظیم جاہلی شاعر نابغہ زبیانی سے ملاقات ہو گئی. اس نے ان کا کلام سن کر بہت داد دی اور کہا کہ تم بنی عامر اور بنو قیس کے تمام شاعروں سے بڑھ گئے. اس کے بعد وہ رفتہ رفتہ جاہلی عرب کے شعراء کی صف اول میں آ گئے اور تمام عالم عرب میں ان کی شہرت پھیل گئی. زمانے جاہلیت میں Labeed رضی اللہ عنہ اکثر مکہ آتے جاتے رہتے تھے. اپنے شاعرانہ کمالات کی بدولت وہ قریش کے نزدیک بڑی قدر و منزلت کے حامل تھے. ابن عسیر رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ پانچ نبوی میں ایک دفعہ وہ مکہ آئے تو اہل مکہ نے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا. وہ اس وقت تک طرف اسلام سے بہراور نہیں ہوئے تھے, اس لیے حزب سابق قریش کی محافل شعر و سخن کو گرمانے لگے. ایک دن ایسی ہی ایک محفل میں اپنا قصیدہ سنا رہے تھے جب یہ مصرع پڑھا: الا کل شئین ما قل اللہ باطل, خبردار رہو کہ اللہ کے سوا ہر چیز باطل ہے. تو جلیل القدر صحابی حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ جو اس مجلس میں موجود تھے بے اختیار پکار اٹھے: تم نے سچ کہا. لیکن جب انہوں نے دوسرا مصرع پڑھا: وکل نعیم لا محال زائل, اور ہر نعمت لا محالہ زائل ہونے والی ہے, تو حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ بولے: یہ غلط ہے, جنت کی نعمتیں ابدی ہیں اور کبھی زائل نہ ہوں گی. اس پر سارے مجمع میں شور مچ گیا. لوگ حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہنے لگے اور Labeed سے یہ شعر دوبارہ پڑھنے کی فرمائش کی. انہوں نے اس شعر کی تکرار کی تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے بھی اپنے الفاظ کا اعادہ کیا. اس پر Labeed سخت برا فروختہ ہوئے یعنی ناراض ہوئے اور قریش سے مخاطب ہو کر کہنے لگے: اے برادران قریش, خدا کی قسم, پہلے تمہاری مجلسوں کی یہ کیفیت نہ تھی, نہ ان میں بیٹھنا کسی کے لیے باعث ننگ و آر تھا اور نہ کبھی بدتمیزی نے ان میں راہ پائی تھی. اگر یہ شخص مجھے اسی طرح ٹوکتا رہا تو میں اپنا کلام سنا چکا. Labeed رضی اللہ عنہ کی باتیں سن کر مشرکین بھڑک اٹھے اور انہوں نے حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہنے پر ہی اکتفا نہ کیا بلکہ ان پر ہاتھ اٹھانے سے بھی دریغ نہ کیا. اس موقع پر جو ہوا سو ہوا, لیکن جب اس واقعے کے 15-16 سال بعد اللہ تعالیٰ نے Labeed بن Rabiya رضی اللہ عنہ کو بھی آستانہ اسلام پر جھکا دیا تو ان کے روئیں روئیں نے گواہی دی کہ بے شک عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ نے جو کچھ کہا تھا وہ سچ تھا. حافظ ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ نے الاستعاب میں لکھا ہے کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو Labeed رضی اللہ عنہ کا یہ مصرع بہت پسند تھا.
illa kullu shay'in ma khala Allahu batil. Huzur sallallahu alaihi wasallam farmate the ki shura ke kalam mein Labeed radhiyallahu anhu ka ye kalam bahut acha hai. Labeed radhiyallahu anhu ke walid ne islam ka zamana nahi paya. Khud Labeed radhiyallahu anhu ba'asat e nabawi ke waqt boodhe ho chuke the. Agarche wo fitratan ek saleem ut taba aur sharif ul nafs aadmi the, lekin taajub hai ki wo ahd e risalat ke akhir mein sharaf e islam se behrawar hue. Shayad uski wajah ye ho ki budhape mein apna abai mazhab ya aqeedah tabdil karna bahut mushkil hota hai. Hafiz ibn Abdul Barr rahmatullah alayh aur baaz dusre ahle sir ne likha hai ki Hazrat Labeed bin Rabiya radhiyallahu anhu 9 hijri mein qabila Banu Jafar bin Kilab ke wafd ke sath bargah risalat sallallahu alaihi wasallam mein hazir hue aur saadat andoz islam ho gaye. Us waqt unki umar be ikhtilaf riwayat 90 ya 113 baras ki thi. Allama Ibn Athir ka bayan hai ki Hazrat Labeed bin Rabiya radhiyallahu anhu ne 41 hijri mein 145 saal ki umar mein ba muqam Kufa wafat payi. Is hisab se qubool islam ke waqt yani 9 hijri mein unki umar 113 baras ke lagbhag hoti hai. Goya wo halat islam mein 32 baras jiye. Dusri taraf Asaba aur Aghani ki riwayat ke mutabiq wo halat islam mein 55 baras jiye. Is hisab se قبول اسلام کے وقت ان کی عمر 90 برس قرار دینی پڑے گی. واللہ عالم بالصواب. اکثر ارباب سیر نے لکھا ہے کہ ایمان لانے کے بعد حضرت لبید رضی اللہ عنہ نے شاعری ترک کر دی اور تا دم مرگ ایک یا دو کے سوا کوئی شعر نہیں کہا. فرمایا کرتے تھے کہ اللہ نے مجھے شعر کے عوض سورہ بقرہ اور آل عمران دی ہیں. کہا جاتا ہے کہ حضرت فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں ایک مرتبہ حضرت لبید رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ نے زمانے اسلام میں کون سے اشعار کہے. جب انہوں نے جواب میں کہلا بھیجا کہ شعر کے عوض مجھے اللہ نے بقرہ اور آل عمران دی ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے لبید رضی اللہ عنہ کا وظیفہ بڑھا کر 2000 کر دیا. ایک روایت میں ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے میں ایک مرتبہ حضرت لبید رضی اللہ عنہ سے کہا لبید میرا اور تمہارا وظیفہ برابر ہے میں تمہارا وظیفہ گھٹا دوں گا. انہوں نے کہا کچھ دن توقف کیجئے اس کے بعد میرا وظیفہ بھی آپ ہی لے لیجئے گا. یہ اپنی قبر سینی کی طرف اشارہ تھا. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے شاید ازراہ تفنن وظیفہ گھٹانے کی بات کی تھی. حضرت لبید رضی اللہ عنہ کا جواب سن کر وہ خاموش ہو گئے اور وظیفے کی رقم میں کوئی کمی نہیں کی. حضرت لبید رضی اللہ عنہ نہایت مخیر اور کشادہ دست تھے اس لیے معقول وظیفے کے باوجود وہ تنگ دست رہتے تھے. حافظ ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ انہوں نے زمانے جاہلیت میں عہد کیا تھا کہ جب باد سبا چلا کرے گی تو وہ جانور ذبح کر کے لوگوں کو کھلایا کریں گے. اس عہد کو وہ زندگی بھر نبھاتے رہے. کہا جاتا ہے کہ لوگوں کو ان کی تنگ دستی کا علم ہو گیا تھا چنانچہ جب باد سبا چلتی تو وہ اونٹ جمع کر کے ان کی خدمت میں ہدیتاً پیش کر دیتے اور وہ انہیں ذبح کر کے لوگوں کو کھلا دیتے. اس طرح ان کا عہد اور ارمان دونوں پورے ہو جاتے تھے. ارباب سیر نے حضرت لبید بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کے محاسن اخلاق کی بے حد تعریف کی ہے اور لکھا ہے کہ وہ نہایت مخیر، فیاض، چہ سوار، شجاع اور صادق القول تھے. جاہلیت میں بھی معزز اور شریف تھے اور اسلام میں بھی. ابن قیطبہ رحمت اللہ علیہ نے ان کے سلیم الفطرت ہونے کے ثبوت میں یہ شعر پیش کیا ہے جو انہوں نے زمانے جاہلیت میں کہا تھا. وَكُلُّ أَمْرِ يَوْمًا فَيَعْلَمْ سَعْيَهْ إِذَا كَشَفْ عَنْدْ إِلَّا لَهُ الْمَحَاسِلْ. اور ہر انسان کو اپنی کوششوں کا نتیجہ اس وقت معلوم ہوگا جب اس کے نتائج اللہ کے سامنے ظاہر ہوں گے. عرب کے فحول مشورہ میں حضرت لبید بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کا مرتبہ اتنا بلند تھا کہ ایک دفعہ عرب کا نامور شاعر فرزدق ان کا یہ شعر سن کر بے اختیار سجدے میں گر گیا. وجلا سیول عن التلول کعنہا زبر تجد متونہا اقلامہا. اور سیلاب نے ٹیلوں کو اس طرح مجلہ کر دیا گویا و کتاب کے صفحات ہیں جن کے متن کو قلم نے درست کیا. لوگوں نے فرزدق سے پوچھا یہ کیسا سجدہ ہے؟ کہنے لگا یہ سجدہ شعر ہے. جس طرح لوگ قرآن کے مقامات سجدہ کو جانتے ہیں میں شعاری کے مقام سجدے کو پہچانتا ہوں. حضرت لبید بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کا دیوان
تھپ چکا ہے اور اس کی جرمن زبان میں شرح بھی لکھی جا چکی ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے نبی۔